لے ٹرانسفارمر دہ روچ بیت کے صدقہ چرشی سبب دمگے جاہمنین لینے آسراتیاں زبہارہ ادھر گتا دمگے جاہمنین دا چیپ چوکا دگ بلاک کو تک گزارشانی درشان کو تک دلگوش کنے آج ہی آرے فیر پورٹا خارانہ گرمی وجہ لوڈ شیڈنگ باز خارانہ وابڈہ زیادہ کرتا ہمیں سلسلہ توپ خانہ محلے والان یا کرتا لے کرتا کہ میں دار روچے میں ٹرانسفارمر جوڑ کرنے کا پڑتا دار روچے مار بجلی نے آ تک کہ احتجاجی مناوان جو سکنے اچھی اوشم کہ دار روچے مارا بجلی نے بڑا اما مجبور بھی تگن مروچی روڑا درا تگن اور یہ احتجاج تباہ وقت جاری ہے بھی کہ تنگ کے ڈپٹی کمشنر خاران وابڈے ایس ڈی او انتظامیہ ویاں تمہارا یقین دیانی کنن پچے کو رحمت اللہ صاحبہ میں گپ کرتا آئے گشتا یہ ٹرانسفارمر تھی سر بھی کوئٹا میں پرتی خاطرہ نو کے ٹرانسفارمر بندوبست کرتا نو اما انتظارن ڈپٹی کمشنر رکھیت اما ان شاء اللہ تعالیٰ مذاکرات کو نئی بھی اور اما احتجاج تمام وقت جاری کہ تنگ کے ڈپٹی کمشنر رہا تھا بھی ہمارا کوریج دا شاہی ماباد ہمیں بجلی ہے ٹرانسفارمر ہے مسئلے ہیں دار اوچیں یک طویل عرصہ یہ گرمی ہے تھا ہمیں ٹرانسفارمر خراب ہوتا پھیرو ورنہ و کماش روڑا آتا گم احتجاج صورت تھا آج ہی سرور بلوچ سربراہیا لہذا ہمارا ڈپٹی کمشنر صاحب ترجیحات اور ہمارا دار اوچیں ٹرانسفارم سوتا و خراب ہوتا ایس ڈی او صاحبہ مہربانی نہ کرتا چستے نہ کرتا رحمت اللہ صاحبہ را گشتا کہ دیم دے ماں تھی ٹرانسفارما واپس دے مدے نو شاہی باوجود مروچ سرور بلوچ سربراہیہ ادھر چیف چوکا جمع بوتا گا تم واجہ کاران تھی گپانا جتن انتظامیہ سربراہ ڈپٹی کمشنر ایس ڈی او وابڈا اور اسسٹنٹ کمشنر آت گنشام مذاکرات کو مسئلہ اللہ خاطرہ ڈپٹی کمشنر ہمیں گو کہ وجہ من وزیر اعلیٰ پنڈا چھ من دا ٹرانسفارمر خاران خاطرہ تجویز داتا کہ عوام بگیننگ تاکہ خاران مسئلہ الب بہم بہرحال گرمی آئے گئے وابڈے لوڈ شیڈنگ بعض زیادہ ہیں کیمرہ ٹیم میں اواریہ آج جی آر ایف وش نیوز خاران ہال ٹینکر ایسوسی ایشن چیئرمین زہر شاہ لالا جنرل سیکرٹری خدائے نور خان وی دیگرہ